अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो सूरह कहफ में हमने मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में ज़िक्र किया और हमने देखा कि कैसे खिज़र अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम को मिले और फिर क्या किया खिज़र अलैहिस्सलाम ने। उन्होंने नाव में छेद किया, उन्होंने एक बच्चे को कत्ल कर दिया और उन्होंने एक दीवार को ठीक किया। मूसा अलैहिस्सलाम ने तो सवाल पूछे, तो फिर खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैंने आपको पहले ही बोला था कि आप उस बात पे सब्र नहीं कर सकते जिस बात का इल्म आपको नहीं है। बहरहाल जाने से पहले खिज़र अलैहिस्सलाम फिर मूसा अलैहिस्सलाम को सारा बताते हैं उन्होंने ऐसा काम क्यों किया। आपको एक बात याद रखनी है कि जमहूर का इल्म है, जमहूर का मजहब है, वो मानते हैं कि खिज़र अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी है। ही वॉज द प्रॉफिट ऑफ अल्लाह। दूसरी बात है, इन्होंने जो भी किया वो इन्होंने अल्लाह ताला के इज़्न से किया, अल्लाह ताला की तरफ से वही आई, ये उन्होंने तब किया। ऐसी कोई बात नहीं है कि अल्लाह ताला जो अल्लाह ताला के पास इल्म है ख़ास, वो किसी बंदे के पास भी ख़ास है। सारा इल्मुल गैब उसका मालिक सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन है। इन्होंने जो भी किया वो अल्लाह ताला ने वही नाज़िल की और फिर इन्होंने सारे काम किए जो हमको लगता था सही नहीं है, मगर इनका जवाब खिज़र अलैहिस्सलाम देते हैं। और एक और बात हमें यहाँ पे मानी जाती है कि खिज़र अलैहिस्सलाम जिंदा है और इस बात में काफ़ी इख्तिलाफ है, मगर अगर सही बात पे गौर किया जाए तो ये जिंदा नहीं है। अगर ये जिंदा होते तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम पर ये आपकी इत्तिबा करते, आपको फॉलो करते, तो हमें इनके बारे में कुछ सुनने को मिलता। व्हाटएवर इनकी जो कहानी है वो इंशाअल्लाह इसके बारे में कभी और जिक्र होगा। इनका जिक्र आया है अहादीस में, तो इंशाअल्लाह इसका जिक्र और भी होगा। जो भी सही अहादीस में हमको मिलेगा इंशाअल्लाह वो जिक्र किया जाएगा। अब खिज़र अलैहिस्सलाम ने क्यों ऐसा किया, अब वो जवाब देते हैं। पहले उन्होंने क्या किया, उन्होंने नाव में छेद किया। नाव में छेद क्यों किया, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम अम्मा सफीनतु फकानत लिमसाकीन यअमलून फिल बहरी फअरदतु अन अईबहा वकान वराअहुम मलिकुन याखुज़ु कुल्ल सफीनतिन गस्बा। तो फिर खिज़र अलैहिस्सलाम कहते हैं कि कश्ती जो है, अम्मा सफीनतु जो कश्ती है, फकानत लिमसाकीन वो तो चंद मिस्कीनों की थी, यामलून फिल बहरी जो दरिया में काम काज करते थे, फ़अरदतु अन अईबहा और मैंने उसमें कुछ तोड़ फोड़ करने का इरादा किया, वकान वराअहुम मलिकुन याखुज़ु कुल्ल सफीनतिन गस्बा क्योंकि उनके आगे एक बादशाह था जो हर सही सालिम किश्ती को जबरन जब्त करना चाहता था। पहली बात है, इन्होंने क्यों नाव में छेद किया, क्योंकि नाव में तो बेचारे गरीब लोग अपना काम काज किया करते थे, अपनी रोजी रोटी कमाया करते थे, लेकिन तब एक बादशाह था वो जो सही नाव होती थी, अच्छी नाव होती थी, उस पर जबरन कब्जा करता था। तो इसने नाव में छेद किया ताकि बादशाह जो है वो ये नाव को हाथ न लगाए, बादशाह इस नाव पर कोई कब्जा न करे। एक बात। दूसरी बात, व अम्मल गुलाम फकान अबवाहु मुमिनैन और इस लड़की के माँ बाप ईमानदार थे। जो ये लड़का था जिसका मैंने कत्ल कर दिया, उसके माँ बाप क्या थे, ईमानदार। फखशीना अय्युरहिकहुमा तुग़यानो व कुफ्रा हमें खौफ हुआ कि कहीं ये उन्हें अपनी सरकशी और कुफ्र से आजिज या परेशान न करे। कोई बच्चा, कोई लड़का ऐसा होता है कि अपनी
اپنے کفر کی وجہ سے وہ ماں باپ کو بہت پریشان کرتا ہے، تو اس وجہ سے خضر علیہ السلام نے بچے کو قتل کر دیا، اور یہ سارا انہوں نے کیا اللہ تعالیٰ کے اذن سے، یہ انہوں نے خود سے نہیں کیا۔ اور پھر کیا کہا کہ فَأَرَدْنَا أَن يُبْدِلَهُمَا رَبُّهُمَا خَيْرًا مِنْهُ زَكَاةً وَأَقْرَبَ رُحْمًا، تو اس لیے ہم نے چاہا کہ انہیں ان کا پروردگار اس کے بدلے کیا کرے گا، بہترین اور پاکیزہ اولاد عطا کرے گا، جو ان سے زیادہ محبت کرے گا اور اپنے ماں باپ کا زیادہ فرما بردار ہوگا۔ اپنے ماں باپ کا کیا ہوگا، فرما بردار، پیار کرنے والا، عنایت کرنے والا بچہ اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرے گا۔ پھر یہ ہو گئی دوسری بات۔ اب یہ تیسرا کام کیا کیا خضر علیہ السلام نے، انہوں نے کیا تھا دیوار کو ٹھیک، اور وہاں کے لوگوں نے تو آپ کی مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دیا، انہوں نے آپ کو کوئی کھانا دیا بھی نہیں۔ وہاں پہ کیا کیا آپ نے، وہاں پہ آپ نے ایک دیوار کو ٹھیک کیا جو گرنے کو تیار تھی۔ اب یہ کیوں کیا؟ وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ، دیوار کا قصہ یہ ہے کہ اس شہر میں دو یتیم بچے ہیں، اس شہر میں دو یتیم بچے ہیں، مدینہ مطلب شہر۔ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَهُمَا، اور اس دیوار کے نیچے دفن ہے ان کے باپ کا کیا، یہ خزانہ۔ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا، جو ان کا باپ تھا وہ بہت نیک تھا، اور اس نے دیوار کے نیچے کیا رکھا تھا، ایک بہت بڑا خزانہ۔ فَأَرَادَ رَبُّكَ أَن يَبْلُغَا أَشُدَّهُمَا وَيَسْتَخْرِجَا كَنْزَهُمَا، تو تیرے رب کی چاہت تھی کہ یہ دونوں یتیم اپنے جوانی کی عمر میں آ کر اپنا یہ خزانہ تیرے رب کی مہربانی اور رحمت سے نکال دے۔ ارادہ کیا تھا رب نے کیا، جب یہ بچے بالغ ہو جائیں گے، این یبلغا، جب وہ بالغ ہو جائیں گے، وہ اپنے رب کے فضل سے، اپنے رب کی رحمت سے اس خزانے کو نکالیں گے۔ کون سا خزانہ؟ جو ان کے والد نے دبا کے رکھا تھا، کہاں پہ؟ اس دیوار کے نیچے۔ رحمت من ربک، یہ ان کے رب کی طرف سے، یہ آپ کے رب کی طرف سے رحمت تھی۔ وما فعلتہ عن امری، وما فعلتہ عن امری، میں نے اپنی رائے سے کوئی کام نہیں کیا۔ ناؤ یہاں پہ پروف ہے، وما فعلتہ، نہیں میں نے کیا کوئی کام، ان امری، اپنی کوئی رائے سے، اپنی کوئی منمانی سے، اپنے کوئی حکم سے۔ تو یہ بات آپ کو یاد رکھنی ہے۔ خضر علیہ السلام کہتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کو، وما فعلتہ عن امری، میں نے یہ کام اپنے امر سے، اپنی رائے سے میں نے کوئی بھی کام نہیں کیا۔ یہ پروف ہوتا ہے کہ خضر علیہ السلام کو کوئی ایسا علم نہیں تھا کہ جو اللہ تعالیٰ نے کسی نبی کو، رسول کو نہیں دیا تھا، یا اللہ نہ کرے جو اللہ کے پاس علم ہے وہ اللہ تعالیٰ نے صرف ان کو دیا تھا۔ انہوں نے جو بھی کیا وہ اللہ تعالیٰ کے اذن سے کیا، اللہ تعالیٰ نے وہی کیا نازل۔ ذالک تعویل، یہ ہے ان کاموں کی تعویل، حقیقت، ما لم تستطع علیہ صبرا، جن پر آپ سے صبر نہ ہو سکا۔ یہ ہے ان کاموں کی حقیقت جو میں نے کیا، مگر میں نے اپنی مرضی سے، اپنی رائے سے نہیں کیا۔ یہ سارے وہ کام ہیں جن پر آپ کو صبر نہیں تھا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ ہم کو واقعہ بیان کرتے ہیں موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کے بارے میں۔ میں نے آپ کو شروع میں کہا، جب بھی آپ کوئی علم کی بات کرے تو ہمیشہ یاد رکھے کہ سارا علم اللہ تعالیٰ کے پاس ہی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا تھا، سب سے بڑا عالم تو میں ہی ہوں۔ اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہ آئی تو اللہ تعالیٰ نے کہا موسیٰ علیہ السلام کو کہ آپ سے
ایک انسان ہے جن کے پاس علم آپ سے زیادہ ہے، پھر یہ سارا واقعہ پیش آ گیا۔ اور خضر علیہ السلام کا واقعہ ہمیں انشاءاللہ اور بھی آگے ملے گا، ان کا ہوگا ذکر قرآن اور صحیح احادیث کی روشنی میں انشاءاللہ۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن اور صحیح حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھے۔ میرے لیے دعا کریے، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔